सिपह सालार होगा, तुम्हारे फारूक जैसा हुक्मरान होगा, और हमें कोई तकलीफ नहीं होगी, हमें कोई परेशानी नहीं होगी। हम आराम से शांति से और अमन के साथ मैं तय कर जाऊंगा और सफर को पहुंच कर जाऊंगा और मुझे कोई तकलीफ नहीं होगी। लेकिन मेरे भाई, आज उसी घर से कुरान करीम की आवाज नहीं, फिल्में गाने की आवाज आ रही है। आज उसी घर से तहज्जुद की नमाज नहीं, बल्कि ढोल और ताशे बज रहे होते हैं। मेरे भाई, 1857 के अंदर इसी हिंदुस्तान के सरजमीन में ब्रिटिश के पार्लियामेंट में ये बात तय हो रही थी कि आप मुझसे कोई हुकूमत छीन नहीं सकती। अब तो अगर आसमां भी हम पर गिरना चाहे तो अपने हाथों से हम उसको रोक लेंगे। लेकिन उनके एक बड़े सिपह सालार ने कहा कि सरकार आपकी तो रहेंगी, लेकिन याद रखिएगा ये कौम है, अगर वो कौम चाहती तो आपकी हुकूमत को तोड़ कर रख सकती है, अगर वो कौम चाही तो अगर आपकी हुकूमत को मिट्टी में मिला सकती है। वो कह रहे हैं कि कौन सा कौम है? वो कह रहा है मुसलमानों की कौम है। अगर वो मुसलमान चाहेगी तो तुम्हारी हुकूमत को मिट्टी में मिला सकती है, तो पहले तुम उनके ईमान को खत्म कर दो और उनके जोश वसवला को खत्म कर दो। तो कहा कि क्या करना होगा? तो कहा कि जाओ, जहां जहां मुसलमानों की बस्ती है, जहां जहां मुसलमानों की बस्ती है, वहां उनके कुएं के अंदर मुर्दार गिरा दो, क्योंकि मुसलमानों की शरीयत में है कि वो मुर्दार का पानी नहीं पिएगा, और जब वो मुर्दार का पानी नहीं पिएगा तो हम उनको पानी की शक्ल में उनको शराब पिलाऊंगा और उनके ईमान से मैं उनको हटा दूंगा, और तब वो हम उसको उन पर काबिज आ जाएंगे और हम उसको नीचे गिरा देंगे। यही थे मेरे भाइयों। लेकिन मुसलमानों ने कहा कि मैं अपने जान को तो कुर्बान कर सकता हूँ, लेकिन मैं इस्लाम के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता। अपने खून को तो बहा सकता हूँ, लेकिन मैं इस्लाम के साथ सौदाबाजी नहीं कर सकता। और ये कहकर अपनी जान को कुर्बान कर दिया। कितने लोगों के गलों पर फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया गया। क्या आपको मालूम नहीं कि कभी भगत सिंह को जब फांसी के फंदे पर चढ़ाया गया तो उसी किसी किनारे पर अशफाकुल्लाह खान का टुकड़ा टुकड़ा किया गया? क्या आपको याद नहीं है? क्या आपको नहीं मालूम कि 1799 के अंदर श्रीनगर पटना के अंदर जब मैसूर से शेर टीपू सुल्तान को शहीद किया गया तो उनके लाश पर खड़े होकर बार हाउस ने कहा कि आज के बाद हिंदुस्तान हमारा हो गया, अब हिंदुस्तान किसी का और का नहीं है। तो मुसलमानों, हमें समझना होगा, हमें समझना होगा हम कहाँ चले गए। आज हमारे साथ हमसे कोई बात करने के लिए तैयार नहीं। आज हमारे जवाल और असबाब हमारे साथ ही क्यों हो रहा है? आज हमसे कोई बात करने के लिए तैयार नहीं। आज हमारे पत्ती का सबब क्यों है? क्या रीजन है? क्या डिफरेंस है? आज के मुसलमान और पहले के मुसलमान में क्या डिफरेंस है? What is difference between the nowadays Muslim and earlier Muslims? क्या फर्क है हम में और आप में? क्या फर्क है हम में और पहले के मुसलमानों में? हम में और पहले के मुसलमान में तो यही फर्क है कि पहले के मुसलमान they have been already upon the order of Muhammad। वो हमेशा सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसूल और तरीका पर चला करते थे। वो हमेशा कुरान करीम के तरीका पर चला करते थे। वो हमेशा सीरत रसूल को अपने साथ ले जाकर चला करते थे। लेकिन आज हमारा हालत क्या है कि हमें सीरत रसूल से कोई दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। हमें कुरान करीम से कोई दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। मेरे भाइयों, अभी भी वक्त है। आओ अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मुक़द्दस के अंदर फरमाते हैं कि वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। कि लोगों, तुम ही तो कामयाब रहोगे, तुम ही तो सरबुलंद रहोगे। Do not be quick and do not be sad। कि तुम क्यों परेशान हो रहे हो? तुम क्यों परेशान हो रहे हो? तुम अपने आप को क्यों कम में हिम्मत समझ रहे हो? तुम ही तो सरबुलंद रहोगे, तुम ही तो कामयाब रहोगे। तो फिर क्यों आगे शर्त बताई जा रही है, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन रहोगे। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम अपने आप को मोमिन के ढांचे में डालोगे तभी तुम कामयाब बन सकते हो। अस्सलाम वालेकुम। জালসার সভাপতি হযরত মাওলানা গয়াসউদ্দিন সাহেব, ওনার কাছে অনুরোধ যে আপনি খুব তাড়াতাড়ি স্টেজে উপস্থিত হন। আর পরের বক্তা মাওলানা আখতার হোসেন সাহেবকে যদি আওয়াজ পৌঁছে তো অবশ্যই স্টেজে চলে আসুন। সময় হয়ে গেছে। মাওলানা আখতার হোসেন সাহেব আপনি স্টেজে আসুন।
যেনারা জলসা কমিটির পক্ষ লোক ওনারা বক্তাকে নিয়ে আসেন। আসসালামু আলাইকুম। اور یہ اللہ رب العالمین جنگ وحد کے مقام پر یہ فرما رہے تھے کہ مسلمانوں تم اپنے آپ کو کم ہمتی مت سمجھو، تم اپنے آپ کو پستی کے سبب میں مت لے جاؤ، کیونکہ تم ہی کامیاب رہو گے، لیکن شرط یہ ہے کہ تم مومن بن جاؤ، شرط یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اسلام میں کھڑے اتارو، تبھی تم کامیاب بنو گے اور تم تبھی کامیاب ہوگے۔ میرے بھائیو، صحابہ اکرام کو جب بڑے بڑے تکلیف پر ان کو پریشان کیا گیا، کبھی کسی صحابہ اکرام کو پھانسی کے پھاندے پر چڑھایا گیا تو کبھی کسی کو لوہے کے چھالنی سے چھانا گیا اور ان کو گرم ریت پر اور تپتی ریت پر لٹایا گیا۔ صحابہ اکرام پریشان ہو گئے کہ کس طرح سے ہم اس دین کو پھیلائیں گے، اگر ہم اللہ رب العالمین کا نام لیتے ہیں تو ہمارے ساتھ اس طرح سے ظلم کیا جا رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے کہ صحابہ رسول، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ تم سے پہلے کسی پیغمبروں کو آرے سے چیرا گیا، تو کسی کے گوشت کو لوہے کے کنگھی سے چھیلا گیا، تو کسی کو زندہ جلا دیا گیا، تو کسی کو زندہ درگور کر دیا گیا، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنے حق کو نہیں چھوڑا، اللہ رب العالمین کے لیے اپنے حق اور صلاح کو بلند کرتے رہے۔ تو کیا تمہیں نہیں معلوم ہے تم ہی کامیاب رہو گے، کیونکہ مسلمان وہ قوم ہے جو آندھی کی طرح اٹھتی ہے اور ساون کی بادل کی طرح آسمانوں میں چھا جاتی ہے، اور تم ایک دن تمام لوگوں میں حکمراں بن کے رہو گے، تم ایک دن تمام لوگوں میں فائز اور کامیاب رہو گے، تم ایک دن تمام لوگوں میں حکمراں کرو گے۔ اور یہ ثابت کر کے بھی دکھایا، 20 لاکھ مربع میٹر پر مسلمانوں نے حکومت کی، 40 لاکھ مربع میٹر پر مسلمانوں نے حکومت کی، پورے کائنات پر مسلمانوں نے حکومت کی۔ لیکن آج اس ہندوستان کے دیش واسی کو کیا ہو گیا کہ آج جب ہندوستان میں مسلمان آ رہے تھے تو ڈھول بجا کر ان کے سوال کیا جا رہا تھا، اور جب وہ جا رہے تھے تو ماتم منایا جا رہا تھا۔ جب محمد بن قاسم ہندوستان کے سرزمین پر آئے، اور کیوں آئے معلوم ہے آپ کو؟ وہ اس لیے آئے تھے کیونکہ ان کی ایک ماں، کسی ماں کے ساتھ بے حرمتی کی گئی تھی سندھ کے اندر، تو ان کے ساتھ جب ظلم کیا گیا تھا، محمد بن قاسم مکہ سے سندھ پر آ گئے، کیونکہ انہیں برداشت نہیں تھا کہ ایک مسلمان خواتین کے ساتھ اس طرح سے بے حرمتی کی جائے۔ لیکن آج ہمارے ساتھ کھلے عام ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، ہمارے ماں بہنوں کی عزت اڑائی جا رہی ہے، لیکن آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ نوجوانوں سنو، اگر آج بھی آپ چاہیں گے، اگر آج بھی آپ چاہتے ہیں تو پھر دوبارہ آپ اپنے اس وقت کو لا سکتے ہیں میرے بھائیوں۔ اور یہی محمد بن قاسم اسی سندھ کے اندر جب راجہ چرچ کے سپہ سالار ان کے پاس مقابلے کے لیے جاتے ہیں اور محمد بن قاسم کو شکست پہنچانے کے لیے جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ جب دیکھتے ہیں کہ ان کے اصحاب ان کی اتنا خدمت کرتے ہیں، ان کے ساتھ اتنا لگاؤ ہے کہ ان کی عزت اتنا کرتے ہیں، ان کا سلوک کس طرح سے ہے، ان کی عقیدہ کس طرح سے ہے، ان کی عقیدہ کو دیکھ کر ان کے سپہ سالار راجہ چرچ کے سپہ سالار خود مسلمان ہو جاتے ہیں میرے بھائیوں۔ اور اسی وقت تمام لوگ، جب محمد بن قاسم کے جانے کا وقت ہوتا ہے تو تمام لوگ ماتم مانے لگتے ہیں کہ محمد بن قاسم آپ ہم کو چھوڑ کر مت جائیے، آپ تو ہمارے رہبر ہیں، آپ ہم کو چھوڑ کر چلے جائیے گا تو پھر کیا ہوگا ہمارے ساتھ۔ لیکن آج مسلمانوں کیا ہو گیا ہے کہ آج ہم سے کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں، ہمارے مذہب سے کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں، آج ہم کو ڈھکیل کر کسی کنارے پر لے کے چلے جا رہے ہیں۔ آج ہمارے لگتا ہے کہ ہندوستان کے اندر ہماری کوئی وجود ہی نہیں ہے، جبکہ آپ کو معلوم ہے 900 سال تک یہاں پر مسلمانوں نے حکومت کی ہے، لیکن کیا ہو گیا؟ وجہ یہی ہے مسلمانوں، ابھی بھی آؤ، وقت باقی ہے، قرآن کے ساتھ اپنا لو لگاؤ اور سیرت رسول کو مطالعہ کرو، ورنہ یاد رکھو اس ہندوستان کی سرزمین آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی، اس ہندوستان کی سرزمین آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی، کیونکہ اسی ہندوستان کے اندر جو آپ کے جس کی کامیابی ان کے آگے بڑھ کر استقبال کر رہی تھی، آج ناکامی ان کے مقدر بن گئے، جن کے سر پر عزت اور عفات کا تاج تھا، اب ذلت اور رسوائی کے گار میں جا گئے۔ وہ قوم جن کی ایک آواز سے افریقہ کے جنگل میں رہنے والے خونخوار درندے میدان جنگل خالی کر دیا تھا، آج ایک چونٹی بھی بھاگنے کے لیے تیار نہیں۔ کیا ہو گیا میرے بھائیو؟ آؤ، ابھی بھی وقت ہے، اور ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون کے زمرے میں شامل ہو کر اللہ رب العالمین کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، ورنہ یاد رکھو کہ ہندوستان کی سرزمین پاک آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی، کیونکہ خدا اس وقت تک اس قوم کی حالات نہیں بدلتی نہ ہو جس کو اپنے حالات بدلنے کی جستجو۔ اللہ رب العالمین اس قوم کی اس وقت تک حالات نہیں بدلتے میرے بھائیو۔ تو آؤ ہم پھر
اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے سر دریز ہوتے ہیں۔ اور نوجوانوں، خصوصاً آپ کو میں کہتا ہوں کہ آپ بھی اس دیش کے لیے ایمان کو پہلے مضبوط کیجئے، پھر انشاءاللہ آگے بڑھے گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔